Agora, hoje é muito. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wahda wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid. A'udzu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir liman khafa maqama rabbihi jannatan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Wajibul ihtiram سامعین محترم, اللہ احکم الحاکمین دی حمد و ثنا دے بعد بے شمار لا تعداد درود و سلام امام الانبیاء امام الحرمین سید الثقلین شفیع المذنبین رحمت للعالمین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات گرامی تے صاحبو اور عزیز ساتھیو, اج دا پروگرام جس دے اندر تساں احباب تشریف فرما ہو اللہ دے حضور درد دل نا اے دعا فرمانا کہ اللہ ساڈے ساریاں دا اس مقام تے جمع ہونا اپنی رضا دی خاطر اپنے دربار دے اندر مقبول و منظور فرمائے. انسان اس قدر ایز سیٹ کرو یار آواز ٹھک ٹھک بند کرو دی آواز تھوڑی ٹھک ٹھک ہو رہی نا بند کرو. انسان اس قدر بزدل بن چکا ہے کہ ڈرن تے آئے
ते जंगल दे दरिंदियां कोलों डरी जांदा है। डरन ते आए कबरां ते शजरां कोलों डरी जांदा है। डरन ते आए ते वक्ती हुक्मराना कोलों डरी जांदा है। डरन ते आए ते मुर्दियां कोलों डरी जांदा है। और बहादुर इस कदर बन चुका है कि ना डरन ते आए ते सच्चे और जिंदा रब कोलों भी नहीं डरता। ए बहादुरी साढ़े दिल दे अंदर साढ़े अजली दुश्मन ने पैदा की थी है, जिन्हों मैं दुश्मन नहीं आखिया, जिन्हों तुसा दुश्मन नहीं आखिया, जिन्हों रब दे कुरान ने दुश्मन आखिया, उन्हें साढ़े दिलों के अंदरों रब का खौफ खैशियत इलाही खत्म कर दिती है। और दुनिया की रंगीनिया के अंदर सानू इस कदर मशगूल कर दिता है कि बिल्कुल साढ़े दिल खौफ खुदा और खैशियत इलाही तो खाली हो चुके ने। और जिन खुश नसीबा दे दिल दे अंदर रब्बुल आलमीन, बस ठीक है भाई, रब्बुल आलमीन दा खौफ है, अहकमुल हाकिमीन दा डर है, उन्हां दे बारे रब्बुल आलमीन की फरमा रहे ने। आइए जरा अल्लाह दा कुरान सिमात फरमाना मुस्तफा अलैहिस सलाम ते कुरान दा नुज़ूल हो रहा है। अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने, ऐ मेरे महबूब पैगंबर जनाब मुहम्मद अलैहिस्सलातु सलाम सोने अपनी जुबाने नबुव्वत चो ऐलान फरमा दियो, वाले मन खाफ मकाम रब्बे जन्नतान फाफी आला रब को मा तो कसीबान। फरमाया सोनिया ऐलान फरमा दियो, जेड़ा बंदा मेरे कोलो डरदा है, जिदे दिल दे अंदर मेरा खौफ खैशियत इलाही रखदा है, ओदे वास्ते दो जन्नत तैयार फरमाइया ने। मुफस्सरीन लिखदे ने, एक जन्नत टोटली चांदी दी होएगी, जिदे कमरे चांदी दे, जिदियां दीवारा चांदी दियां, जिदे बैड चांदी दे, जिदे बेडरूम चांदी दे, जिदे गलास ते मग चांदी दे, टोटली चांदी दी जन्नत होएगी। और दूजी जन्नत सोने दी होएगी, जिदियां दीवारा सोने दियां, जिदा फर्श सोने दा, जिदे मग सोने दे, जिदे जग सोने दे, जिदे बेडरूम सोने दे, बेड सोने दे। लेकिन है किन्ना वास्ते वे, किन्ना वास्ते तैयार फरमाई है। फरमाया वाली मन खाफ मकाम रब्बे जन्नतान फाबी आला रब्बे को मा तो कज़िबान। फरमाया ओना खुश नसीबा वास्ते जन्नता दो तैयार फरमाइया ने, जेड़े मेरे कोलो डरदे ने। मेरे भाई मेरे बरादर, जेड़ा खुश नसीब ए समझदा है कि सानू बेकार पैदा नहीं कीता गया, साडे पैदा करन दा कोई मकसद है, वो ते अपने दिल च खौफ खुदा रखदा है, ते फिर ओदियां रातां कहारा गुरदी दे अंदर नहीं गुजरदियां, ओदियां रातां सड़कां ते चौका चराया दे अंदर नहीं गुजरदियां, ओदियां रातां रब
दे सामने रोंदियां गुजर जांदियां ने कयाम दे अंदर अपने रब दे सामने खलोता मकसद तू समझ गया है के मिन्नू रब ने किसे मकसद दे तहत पैदा फरमाया है और मकसद भी रब ने अपने कुरान दे अंदर बयान फरमा दिता है। अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने वमा खलकतुल जिन्ना कुरान में तेरी अजमत तू सदके जावा लख वार कुर्बान जावा वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदू फरमाया असां जिन्ना ते इंसाना नू अपनी इबादत वास्ते पैदा कीता एक मकसद खास वास्ते पैदा कीता हुण जेड़ा ते खुश नसीब इस मकसद नू समझ गया रब दी इबादत करदा अल्लाह दी तौहीद नू समझदा ओदे रसूल दी आंख लगदा ओदे फरमान दी आंख लगदा मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दे फरमान नू अपने सीने दे नाल लगांदा है ओ ते मकसद नू समझ गया ते जेड़ा जाहिल जेड़ा बेवकूफ इस मकसद नू नहीं समझया आवारगी दे अंदर जिंदगी गुजारदा है पिया ते मेरे मालिक दिया कदम कदम ते हुक्म अदूलियां करदा है पिया ना फरमानियां ते लक बने है ऐसे जालिम नू रब कल जहन्नम दा ईंधन बना देंगे। दुआ करो अल्लाह सानू सारियां नू जहन्नम तो महफूज फरमा। जेड़ा मकसद नू समझ गया ना वो कामयाब हो गया। ऐ स्पीकर चलता है पिया तो किसे मकसद वास्ते चलता है पिया अगर ये मकसद पूरा ना करे असी इनू कबाड़ खाने दा माल कबाड़ खाने दा समान बना देने या पक्खा हवा ना दे कबाड़ खाने च सुट देने या ते जेरे मकसद वास्ते रब ने पैदा कीता है जेड़ा बंदा उस मकसद नू पूरा ना करे रब भी ओनू जहन्नम दा बालन बना देंदे ने। मकसद नू जेड़ा समझ जांदा है फिर ओदियां रातां अपने बिस्तरियां ते नहीं गुजरियां कर दियां अपने रब दे सामने रोंदियां गुजर जांदियां ने अपने रब दे सामने रकू ते सजदे करदियां गुजर जांदियां ने रात दा सन्नाटा ते अपने रब दे सामने खड़ा है हाथ बन्ने ने अरशां वालिया मैं ते हुण हैंड्स अप हाथ बन के तेरे सामने खलो गया तेरा अपने रब दी तारीफ करदा है पया आंदा अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सारियां तारीफा मेरे मालिक वास्ते ने एथो फारग होया ते रकूए चला जांदा अपने रब दी तस्बीह बयान करदा आंदा सुबहान रब्बी अल अजीम सुबहान रब्बी अल अजीम एथो फारग होया ते सजदे चला जांदा आंदा सुबहान रब्बी अल अला आप जिन्ना झुकदा जांदा नीवा हुंदा जांदा अपने मालिक दा नाम ओना ही बुलंद करदा जांदा आप झुकदा जा रहा है ते मालिक दा नाम बुलंद करदा जा रहा है आंदा सुबहान रब्बी अल अला अल्लाह मैं झुक गया वा आला तेरी जात है अजीम तेरी जात है कयाम दे अंदर खड़ा और मौला फरमांदे ने वा लज्जती रात कयाम अंदर वा लज्जती रात
قیام اندر نشے واوا آنی اس جام اندر واوا کوٹنی پاک کلام اندر کوٹ واوا نی پاک کلام اندر ساکی دے ایک پیاس بجانے نو اور سر ڈگ دائے جدوں زمین اتے ایویں نہ سمجھی کہ میرا سجدہ بیکار جا رہے ہیں اور سر ڈگ دائے جدوں زمین اتے جاوے کسر جا عرش برین اتے لکھ لین فرشتے مبین اتے لکھ لین فرشتے مبین اتے تیری پاک جبین جھکانے نو رب دے دیدار دیوانے نو پا دے خیر ملنگ مستانے نو آواز آئی ہے والے من خوفا مقام رب جنت فابی آلائی رب کو ماتو کا زبان میرے بھائی میرے برادر غور کر دے جانا جس خوش نصیب دے دل دے اندر خوف خدا پیدا ہو گیا رب دا ڈر پیدا ہو گیا تے رب او دے تے کیویں اپنیاں رحمتاں کر دینے کہ جو دے نال پیار کر دینے میرے پاک پیغمبر علیہ السلام ایک دن مجمع عام دے اندر تشریف فرمانے تے میرے آقا رب دا قرآن پڑھ دینے پے میرے آقا پڑھ میرے آقا فرمان دینے اے لوگو مجمع دے اندر لوگ جمانے تے میرے آقا قرآن پڑھ پڑھ کے لوگاں دے دلان دے اندر نا خوف خدا پیدا کر دینے پہ میرے آقا فرمان دینے یا ایوہ الناس کو انفسکم و اہلیکم نارا و قودھا الناس والحجارا میرے آقا فرمان دینے او لوگو اپنے آپ نو تے اپنے اہل و عیال نو جہنم دی آگ کو بچا لو تے جہنم کیڑی ہے جدے اندر پتھراں نو سٹیا جائے گا جدے اندر لوگاں نو سٹیا جائے گا لوگاں دی تے سمجھ آندی ہے انہاں گناہ کیتے نے تے پتھراں نو جہنم دے اندر کیوں سٹیا جائے گا تفسیر بیضاوی دے اندر امام بیضاوی اس بات دا جواب دیندے نے کہ یہاں تے اے او پتھر ہون گے جنہ دی دنیا تے رہندیاں لوگ عبادت کر دے رہے اپنا الہ سمجھ دے رہے رب دسنا چاہن گے اے نے او بت جنہ دی تسی دنیا تے رہندیاں مینوں چھڈ کے عبادت کر دے رہے نہ دنیا تے تواڈے کسے کام آ سکے اور نہ قیامت دے دن تواڈے کسے کام آ سکے اج تواڈے نال ہی جہنم دے وچ سڑ دے نے پے یا اے او پتھر ہون گے جنہ دے نال جہنم دی اگ نو تیز کیتا جائے گا یا او ہون گے جنہ دی دنیا تیرے دیاں لوگ عبادت کرتے رہے میرے آقا قرآن پڑھ پڑھ کے لوگاں دے دلان دے اندر خوف خدا پیدا کر دینے پہ آپ فرما دینے کو انفسکم و اہلیکم نارا اے لوگو اپنے آپ نو جہنم دی آگ کولو بچا لو اور ایدا طریقہ بھی میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نے دسیا ہے میرے آقا نام لے لے کے اپنے قبیلے والے نو مخاطب نے میرے آقا فرما یا کعب بن لوی او کعب بن لوی دی اولاد اپنے آپ نو جہنم دی اگ کولو بچا لو تسی آکھو گے قاری صاحب اے تے دور دے رشتہ دار نے
दूर की बरादरी वाले ने ते मेरे आका अपनी बेटी फातिमा नु मुखातिब ने मेरे आका फरमांदे ने बेटी फातिमा जे कल क्यामत दे दिन तेरे अपने ही अमल चंगे ना होए ते मैं रब दे दरबार दे अंदर मुहम्मद भी तेरे किसे काम नहीं आ सकांगा। एवें भलेखे पैने के मैनू नमाज पढ़न दी कोई लोड़ नहीं, मैं फलां बजुर्ग दा दामन पकड़ के जन्नत दे अंदर टुर जांगा, रोजा रखन दी कोई जरूरत नहीं, मैं फलां बजुर्ग दा हाथ पकड़ के जन्नत टुर जांगा, मस्जिद दे तमीर करवान दी कोई जरूरत नहीं। ओ करोड़ा पति है तो आने मेरे वास्ते ए होई बड़ी सआदत दी बात है कि मेरा पैसा फलां मजार से खर्च हो रहा है, मेरा पैसा फलां मजार से खर्च हो रहा है, मैं बुजुर्गों की शफात दे नाल जन्नत टुर जांगा, हाथ फड़ के दामन थाम के टुर जांगा। मैनू रब्बे काबा दी कसम है, अगर दामन थाम के जन्नत जाना हुंदा मेरे इब्राहिम दा बाप आदर कदी जहन्नम दा ईंधन ना बनदा, अगर किसी दा दामन थाम के जन्नत जाना हुंदा मेरे नबी दा चचा अबू तालब जहन्नम दा ईंधन ना बनदा, अगर किसी दा दामन थाम के जन्नत जाना हुंदा नबी लूत दी बीवी जहन्नम दा बालन ना बनदी, अगर किसी दा दामन थाम के जन्नत जाना हुंदा नबी नूह दा बेटा जहन्नम दा बालन ना बनदा। ओ सोनिया पता चलदा है ओते कम आणगे ते अपने नेक अमाल कम आणगे, उथे उथे अपने अमाल की जरूरत है, अपने नेक अमाल अगर होंगे तो वह कम आ। मेरे आका मजमे दे अंदर कुरान पढ़ देने पै, मेरे आका दी जबाने नबुव्वत चु कुरान सुने है, ते इस मजमे दे अंदर एक नौजवान है ते तड़पन लग पैंदा डिग पैंदा, ते मेरे पाक पैगंबर इस्लाम ने एदे सीने ते हाथ रखया, एदा सीना तेजी दे नाल धड़कदा पिया ते फोत हो जांदा, ते मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमांदे ने परवाने ओ इस नौजवान दे दिल दे अंदर अल्लाह दा डर पैदा हो गया, अल्लाह दा खौफ पैदा हो गया, खौफ दी वजह करके अल्लाह ने इहनू माफ कर दिता है। खुदा पैदा हो जाए ते फिर रब्बुल आलमीन आर्डर फरमा देंगे फरिश्तियां। मेरे आका फरमांदे ने रब्बुल आलमीन अपने फरिश्तियां नू आर्डर फरमान गया, ए मेरे फरिश्तियो जाओ ना जहन्नम दा चक्कर लगाओ ना, ते जेड़े बंदे जहन्नम दे अंदर जलदे ने पै ओना नू चेक करो के जेड़ा जिंदगी दे अंदर एक करा मेरे को डर गया किन्नी अरा एक कर, हुण जिंदगी बहुती भी हो सकती है थोड़ी भी हो सकती है, 20-30 साल की जिंदगी भी हो सकती है, 80-100 साल की जिंदगी भी हो सकती है, ते जेड़ा जिंदगी च एक कर मेरे को डर गया ओदे दिल दे अंदर शिरक दी बीमारी ना होए। दुआ करो अल्लाह सानू सारयां नू शिरक जैसी लानत तो महफूज फरमा, ओदे दिल दे अंदर शिरक दी बीमारी ना होए, ते जेड़ा जिंदगी च एकरा मेरे कोलू डर गया ओनू जहन्नम चो कढ़ के ते मेरे जन्नत दा वारिस बना दियो। ओ सोनिया अगर खौफे खुदा दी गल करना है ते तेरी मेरी औकात ही की है, हैसियत ही की है, खुद मेरे पाक पैगंबर अली सलाम दी कैफियत है वे। मेरे आका फरमांदे ने मैं दिन विच 100-100 वार इस्तगफार करना, किन्नी यारा 100-100 वार इस्तगफार करना वा, हाला नबी दा गुनाह कोई नहीं, नबी विच ऐब कोई नहीं, नबी दी गलती कोई नहीं, नबी गुनामा तू पाक होया करदा। ओ सोनिया तेनू मैनू आर्डर एवे के गुनाह दे करीब नहीं जाना, ते गुनाह नू आर्डर एवे तू मेरे नबी दे करीब नहीं जाना, नबी ते मासूम हुंदा है, नबी विच गलती कोई नहीं ऐब कोई नहीं, पर कैफियत की है। कमौला फरमांदे ने कटन रातां मुसल्ले ते
اے نے میرے پاک پیغمبر السلام دل دے اندر خوف خدا دی کیفیتیں بے او کٹن راتا مسلے تے کھلوتیاں پیر سج جاون کٹن راتا مسلے تے کھلوتیاں پیر سج جاون خدا آکھے نہ جاگتنا عبادت اے ہو جائی ہووے اور کنڈے جیڑے سٹن راہ وچ اور کنڈے جیڑے سٹن راہ وچ او نادیاں گٹھڑیاں اٹھاوے دعاواں نال بخشاوے شرافت اے ہو جائی ہووے میرے پاک پیغمبر السلام دی کیفیت وے ایک دن میرے آقا علیہ السلام تشریف فرمانے حضرت عبداللہ ابن مسعود اس روایت دے راوی نے بیان کر دینے کہ میں ایک دن بیٹھا ماں اللہ دے پاک میرے کول تشریف لے آئے تے آقا فرما دینے عبداللہ آئے نا آج منو قرآن تے پڑھ کے سنا سبحان اللہ قسمت والے تے نصیبہ والے نبی کلو قرآن سن دے رہے نبی کلو قرآن سن دے بھی رہے سنان دے بھی رہے اوہ آج جسی آنے یا کہ یزدانی شہید قرآن پڑے یا کر دے سن تے بہار قائم ہو جان دی سی آج جسی اپنی مجالس دے اندر ذکر کرنے یا کہ مولانا عبداللہ شیخ اوپری قرآن پڑ دے سن تے سینے ٹھار دے دے سن مولانا محمد حسین شیخ اوپری رب دا قرآن پڑھ دے سن تے سینے ٹھنڈ پا سک دے سن سینے ٹھار دین دے سن اور سونیا اونا دی قسمت دے کیا کہنے جیڑے نبی پچھے کھلو کے قرآن سن دے بھی رہے آپ نو سنان دے بھی رہے حضرت عبداللہ فرمان دے نے میں بیٹھا ہاں تے اللہ دے نبی فرمان دے نے عبداللہ آئے نا ذرا منو قرآن پڑھ کے سنا تے میں عرض کی تھی آقا سونیا قرآن تو آٹے اُتے نازل ہویا ہے تے جنج قرآن پڑھندہ حق تسی ادا کر سک دے ہو انج کی اور بندہ ولا قرآن پڑھندہ حق کنج ادا کر سک دائے تے میرے آقا فرمان دینے اے عبداللہ آج میرا دل کر دے میں تیرے کولو قرآن سنا تے حضرت عبداللہ آن دینے ہون آپ دا حکم میں کنج ٹال سک دا سا میں قرآن دی تلاوت شروع کر دیتی ہے سورہ نساء دیاں تلاوتاں ہو رہیاں نے پڑھ دیاں جدو میں اس مقام تے پہنچیا نا کہ اللہ دے نبی کل قیامت دا دن ہوئے گا رب دے دربار دے اندر بہت سارے لوگانو پیش کیتا جائے گا پہلیاں امتانو پیش کیتا جائے گا تے سونیاں اونا لیواستے توانو بطور گواہ دے پیش کیتا جائے گا تے میرے آقا فرمان دینے عبداللہ رک جا عبداللہ بس کر دے تلاوت دیاں تے حضرت عبداللہ آن دینے میں آپ دے چہرے والوے کے ہیں آپ دی داڑی رو رو کے ہنچوان دے نال پیچ دی جا رہی ہے رو رو کے ہنچوان دے نال تار ہندی جا رہے آپ دی داڑی مبارک دے اندر نا چاند وال سفید آگے صحابہ عرض کر دینے آقا سونیا بڑا پے دے آثار نظر آن لگ پینے تے میرے آقا فرمان دینے پروانے ہو سورہ ہود نے منو بڑیاں کر چڑے آئے سورہ ہود نے منو بڑیاں کر چھڑے آئے جدے اندر زیدہ تو زیدہ اللہ دے عذابہ دا ذکر جدے اندر زیدہ تو زیدہ قبر حشر دیاں سختیاں دا ذکر میرے بھائی میرے برادر اردہ گر تو آن والے پروانیاں مسجد دے باسیاں میں کی دسنا چاننا ماں کہ جے میرے پاک پیغمبر علیہ السلام دی ایک فیگیت تے ساٹھ ڈاتے بہتا حق بند ہے کہ اپنے دل دے اندر خوف خدا پیدا کر لئیے اپنے دل دے اندر رب دا ڈر پیدا کر لئیے جے رب دا ڈر دل دے اندر پیدا ہو جائے رب دی خوف دل دے اندر آ جائے تے رب بھی اپنے بندے تے رحمتہ نزول کر دے
خوفِ خدا اگر دل دے اندر آ جائے نا تے میرے پاک پیغمبر علیہ السلام فرماندے نے دو قطرے کنے قطرے دو قطرے رب نو بڑے پیارے لگدے نے ایک او قطرہ جیڑا بندہ میدان جہاد دے اندر جہاد کردا ہے اونوں رب دے راہ دے اندر زخم لگدے نے تے جدوں زخم لگدے نے نا اودے جسم دے اندروں جڑا قطرہ نکلدا ہے نا خون دا قطرہ میرے آقا فرماندے نے ایک او قطرہ رب نو بڑا پسند ہے تے دوجا او قطرہ جڑا رب دے ڈر دی وجہ کر کے اللہ دے خوف دی وجہ کر کے ایک مومن دی اکھ چوں نکل پوے میرے آقا فرماندے نے مومن دی اکھ وچوں رب دے ڈر دی وجہ کر کے ایک نکلن والا قطرہ جہنم دی اگ نو بجا کے رکھ دیندا ہے جہنم دی آگ اللہ اللہ سانو سارے انو جہنم دی آگ تو محفوظ فرمائے میرے آقا فرماندے نے جہنم دی آگ تے سمندراں دا پانی پا دیو اونوں بجا سکدے نہیں لیکن مومن دی آنکھ دے وچوں رب دے ڈر دی وجہ کر کے نکلن والا ایک آنسو جہنم دے انگاریاں نو ٹھنڈا کر دیندا اے اس واسطے میرے بھائی میرے برادر اسی وی اپنے دل دے اندر خوف خدا پیدا کر لئیے اگر دل دے اندر خوف خدا پیدا ہو گیا تے رب دنیا تے وی عزتاں عطا فرما دیندے میں کتاب دے اندر واقعہ پڑھ رہا سا کہ ایک نوجوان سفر کردا جا رہا ہے سفر کردیاں نا بھوک لگ گئی تے راہ دے اندر ایک باغ آیا ہے باغ دا مالک کوئی نہیں باغ دے اندر داخل ہویا ایک سیب توڑ کے کھا بیٹھا ہے ادھا کو سیب کھادا نا تے ہوش ٹکانے آئی کہن لگا باغ دا مالک کوئی نہیں میں بغیر اجازت تو سیب توڑ کے کھا بیٹھا وا ایتھے لوگاں دیاں زمیناں ہضم کر کے ڈکار کوئی نہیں ماردا تے جدے دل دے اندر خوف خدا اے اونوں کنی فکر اے آندا ہے میں بغیر اجازت تو سیب کھا بیٹھا پورا بھی نہیں ادھا سیب کھادا نا تے ہن لوگاں کولوں پوچھدا پھردا ہے اس باغ دا مالک کون اے تے لبدیاں لباندیاں آخر باغ دا مالک نو لب لیندا ہے تلاش کر لیندا ہے تے دروازہ کھٹکھٹایا باغ دا مالک جڑا باہر آیا انہوں کہن لگا بزرگو میں ایک عرض لے کے آیا ایک درخواست لے کے آیا میں تواڈے باغ دے اندروں تواڈے بغیر پوچھوں ایک ادھا سیب توڑ کے کھا بیٹھا وا تے رب دا واسطہ جے مینوں معاف فرما دینا کتے کل قیامت دے دن رب دے دربار دے اندر دعویٰ دائر نہ کر دینا تے بزرگ آندا معافی تینوں مل جائے گی پر اودی ایک صورت ہے میری ایک بیٹی ہے اودے نال تینوں نکاح کرنا ہوئے گا شادی کرنی ہوئے گی اے نوجوان پریشان ہو جاندا ہے آندا میں معافیاں منگن ڈیاں اے رشتے دی گل کردا ہے پیا تے بزرگ آندا ہے زیادہ خوش نہ ہوویں خوشی دے اندر آن والی بات نہیں میری بیٹی اکھوں انی ہے زبان تو گونگی ہے بول سکدی نہیں ویکھ سکدی نہیں کناں تو سن سکدی نہیں اے نوجوان سوچی پے جاندا ہے سائی وال دے عباسی آ اردا گرد تو آن والے آ کتاب و سنت پروانے آ کیڑا نوجوان ہے جدا دل نہیں کردا کہ میری بیوی خوبصورت ہوئے اللہ والی ہوئے نیک ہوئے تے پارسا ہوئے ہر نوجوان اے خواہش کردا ہے کیڑی ایسی بیٹی ہے جدا اے دل نہیں کردا کہ میرا خامن اللہ والا ہوئے نیک ہوئے تے پارسا ہوئے اے نوجوان سوچ سوچی پہ جاندا ہے آندا ہے بیوی اکھوں انی ہے زبانوں گونگی ہے کناں تو بولی ہے تے اکی زندگی دا مزہ ہوئے گا سوچی پہ جاندا ہے تے سوچدیاں ارادہ مصمم کر لیندا ہے ارادہ مصمم کر کے تے ایک نتیجے تے پہنچ جاندا ہے آندا ہے جے ایک عورت دی وجہ کر کے جہنم تو آزادی مل جائے سودا مہنگائی کوئی تسی بول دے نہیں انج لگدا جتھے
ਇੱਥੇ ਬਹੁਤਾ ਹੀ ਮਹਿੰਗਾ ਹੈ, ਸੌਦਾ ਮਹਿੰਗਾ, ਸੌਦਾ ਮਹਿੰਗਾ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਔਰਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਜਹਨਮ ਤੋਂ ਖਲਾਸੀ ਮਿਲ ਜਾਏ ਤੇ ਸੌਦਾ ਮਹਿੰਗਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਆਂਦਾ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਬੂਲ ਹੈ, ਨਿਕਾਹ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਕਮਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਇਆ, ਕਮਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦਾਖਲ ਹੋਇਆ ਨਾ ਤੇ ਬੀਵੀ ਅਦਬਨ ਇਹਤਰਾਮਨ ਉੱਠ ਕੇ ਖੜੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਆਂਦੀ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ। ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਜਾਈਏ ਨਾ ਤੇ ਸਲਾਮ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਅਸੀਂ ਆਦਤ ਪਈ ਹੈ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਕਦੀ ਸਲਾਮ ਆਖਿਆ ਨਹੀਂ, ਹੁਣ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸ਼ਰਮ। ਕੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ? ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਲੈ ਘਰ ਵਾਲੇ ਕਹਿਣਗੇ ਅੱਜ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਬਣ ਗਏ, ਸੂਫੀ ਸਾਹਿਬ ਬਣ ਗਏ, ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲੰਘ ਗਈ ਹੈ, ਸਲਾਮ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀ ਤਰਬੀਅਤ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮਜਲਸ ਲੱਗੀ ਹੋਏ ਲੰਘਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਕਿ ਸਲਾਮ ਕਰੇ। ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੰਦਾ ਦਾਖਲ ਹੋਏ ਸਲਾਮ ਕਰੇ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਘਰ ਜਾਵੇ ਤਿੰਨ ਦਫ਼ਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੜਕਾਏ ਸਲਾਮ ਕਰੇ, ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਾ ਮਿਲੇ ਤੇ ਵਾਪਸ ਆ। ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ ਬਾਤ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰੋਗੇ ਨਾ, ਹੱਥ ਚੁੱਕੋ ਹਾਂ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਸਲਾਮ ਕਰੋਗੇ ਨਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਕਮਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦਾਖਲ ਹੋਇਆ ਨੌਜਵਾਨ ਤੇ ਬੀਵੀ ਉੱਠ ਕੇ ਇਤਰਾਮਨ ਖੜੀ ਹੋ ਕੇ ਸਲਾਮ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਹੈਰਾਨ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਆਂਦਾ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕੁਝ ਗਿਆ ਏ, ਇਹ ਤੇ ਮਾਮਲਾ ਔਰ ਏ। ਤੇ ਬੱਚੀ ਆਂਦੀ ਏ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਬਾਪ ਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਅੱਖੋ ਅੰਨੀ ਏ, ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਦੀ ਮੈਂ ਜਵਾਨ ਹੋਈ ਆ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਅੱਖ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਗੈਰ ਮਹਿਰਮ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਹੀ ਕੋਈ ਨੇ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਬਾਪ ਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਜ਼ਬਾਨੋਂ ਗੂੰਗੀ ਏ, ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਗੈਰ ਸ਼ਰੀ ਕਲਮਾ ਕੱਢਿਆ ਹੀ ਕੋਈ ਨੇ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਬਾਪ ਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਕੰਨਾਂ ਤੂੰ ਬੋਲੀ ਏ, ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਦੀ ਗੀਬਤ ਕੀਤੀ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਸੁਣੀ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਗੀਬਤ ਕੀਤੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਸੁਣੀ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਗੀਬਤ ਤੋਂ ਮਹਫੂਜ਼ ਫਰਮਾਏ। ਇਹ ਐਸਾ ਗੁਨਾਹ ਹੈ ਕਿ ਨਾ ਚਾਹੁੰਦਿਆਂ ਵੀ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਬੰਦਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਗੀਬਤ ਨਾ ਵੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੋਏ ਨਾ, ਬੈਠਾ ਹੋਏ ਤੇ ਗੀਬਤ ਐਸਾ ਗੁਨਾਹ ਹੈ ਕਿ ਨਾ ਚਾਹੁੰਦਿਆਂ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸਿਹਾਬਾ ਅਤਾ ਦਰੂਨ ਮਲ ਗੀਬਾ, ਸਿਆਪਿਓ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਗੀਬਤ ਕੀ ਏ, ਚੁਗਲੀ ਕੀ ਏ? ਸਿਆਪਾਂ ਦੇ ਨੇ ਸੋਹਣਿਆ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਜਾਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਰਸੂਲ ਬਿਹਤਰ ਜਾਣਦਾ? ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਪਰਵਾਨਿਓ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਦਾ ਇਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ ਜਿਹਨੂੰ ਉਹ ਨਾ ਪਸੰਦ ਸਮਝਦਾ ਹੋਇਆ ਇਹ ਗੀਬਤ ਏ। ਤੇ ਸਿਆਪਾਂ ਦੇ ਨੇ ਸੋਹਣਿਆ ਜਿਸ ਕੁਤਾਈ ਦਾ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨੇ ਆ ਪੈ, ਜਿਸ ਖਾਮੀ ਦਾ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨੇ ਆ ਪੈ, ਅਗਰ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਮੌਜੂਦ ਹੋਇਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਗਰ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਮੌਜੂਦ ਹੋਇਆ ਉਹ ਗੀਬਤ ਏ, ਅਗਰ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਮੌਜੂਦ ਨਾ ਹੋਏ ਇਹ ਬਹੁਤਾਨ ਏ, ਜਿਹੜਾ ਗੀਬਤ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਡਾ ਗੁਨਾਹ ਏ। ਬਹੁਤਾਨ ਕਿਸੇ ਤੇ ਲਾਣਾ ਇਹ ਗੀਬਤ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਡਾ ਗੁਨਾਹ ਏ। ਮੈਂ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਕਿ ਨੌਜਵਾਨ ਦੇ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖੌਫ ਏ ਖੁਦਾ ਸੀ, ਖੈਸ਼ੀਅਤ ਏ ਇਲਾਹੀ ਸੀ, ਰੱਬ ਨੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਇੱਜ਼ਤ ਅਤਾ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਕਿਆਮਤ ਨੂੰ ਤੇ ਫਿਰ ਐਲਾਨ ਹੈ ਹੀ ਹੈ। ਵਾਲੀ ਮਨ ਖਾਫਾ ਮਕਾਮ ਰੱਬੇ ਜੰਨਤਾਂ ਫਾਬੀਏ ਆਲਾ ਰੱਬੇ ਕੋ ਮਾ ਤੋ ਕਜ਼ਿਬਾਂ। ਫਰਮਾਇਆ ਦੋ ਜੰਨਤਾਂ ਤਿਆਰ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਕੈਸੀ ਪਿਆਰੀ ਜੰਨਤ ਆ। ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਜੰਨਤ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਵਾਨੀ, ਬੁੱਢਿਆਂ ਹੋਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਬੁੱਢਿਆਂ ਹੋਣਾ ਹੀ, ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਬੁੱਢੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਮੈਂ ਬੀਬੀ ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੀ ਸਲਾਮ ਦੇ ਕੋਲ ਆਈ, ਆ ਕੇ ਆਂਦੀ ਸੋਹਣਿਆ ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਜੰਨਤ ਤਾਂ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬੁੱਢਿਆਂ ਜੰਨਤ ਨਹੀਂ ਜਾਣੀ, ਬੁੱਢੇ ਬਾਬੇ ਉਹ ਖਿਆਲ ਕਰੋ ਬੁੱਢਿਆਂ ਜੰਨਤ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ।
عورت پریشان ہو گئی اللہ دے نبی میں کوئی جان بوجھ کے بڈھی ہوئی ہاں بھلا بڈھے ہون نوں وی کسے دل کردا ہے تے میرے آقا فرماندے نے پروانیو اما نو مسئلہ سمجھا دیو بڈیاں جنت نہیں جانا بلکہ جننے بھی جنت جانے جوان ہو کے جانا او جنت جدے وچ ہمیشہ جوانی او جنت جدے وچ ہمیشہ جوانی جدے وچ مچھلی دی پہلی مہمانی او جنت جدے وچ شراب طہوراں او جنت جدے وچ نے مٹھیاں کھجوراں او جنت جدے وچ نے کنواریاں حوراں او حوراں قادیاں نے او حوراں قادیاں نے تصویراں کٹیاں مصور کوئی کر سکدا ہی نہیں تصور اینی خوبصورت جنت تے لبنی کنوں ہے والی من خافا مقام ربی جنتان فبئی آلائی ربی کو ما تو کذبان میرے بھائی میرے برادر کدی کدی انج وی خوند کہ رب العالمین کسے دے سمجھان دی وجہ کر کے اپنا ڈر کسے بندے دے دل دے اندر پیدا کر دیندے نے میرے پاک پیغمبر علیہ السلام ایک دن تشریف فرمانے میرے آقا فرماندے نے پروانیو بنی اسرائیل دے اندر ایک بندہ کفل نامی ایک بندہ بڑا زانی بندہ ہے گنہ گار بندہ ہے ایک دن نہ ایک عورت اے دے دروازے تے آئی اے دے کولوں کچھ پیسے تے لے دا سوال کیتا کہن لگی کفل سرمایہ دار پارٹی ہے رب نے تینوں دولتاں عطا کیتیاں نے میرے تے رحم کر میرے تے صدقہ کر سائی والدے عباسیا ارد گرد تو آن والے کتاب و سنت دیا پروانے ایک کفل نوجوان کہن لگا بی بی تو میری من لے میں تیری من لینا وا یعنی اے دے نال برائی کرنا چاہندا ہے تے بی بی آندی اے کفل بھکھیاں مرنا گوارا پر برائی کرنا گوارا برائی کرنا گوارا نہیں گھر چلے جاندی ہے تے جا کے گھر جدو ویکھیا نا اپنے بچیاں دا رونا ویکھیا بھوک تے پیاس ویکھی تے دوبارہ کفل دے دروازے تے آ جاندی ہے آکے آندی وے کفل جو دل کر دئی کر لے میرے گلوں اپنے بچیاں دی بھوک تے پیاس نہیں ویکھی جاندی ہے سونیا کدی کدی غربت دے ہتھوں مجبور ہو کے انسان رب دیاں نا فرمانیاں تے مجبور ہو جاندا ہے غربت دی وجہ کر کے بھی انسان بڑے بڑے گناہ کر لیندا ہے دعا کرو اللہ سانو سارے نو غربت جیسی بیماری تو محفوظ فرما غربت بہت بڑی بیماری ہے غربت دی وجہ کر کے انسان اللہ دیا نافرمانیاں تے مجبور ہو جاندا ہے ہن بی بی کمرے دے اندر بند ہے کفل وی کمرے دے اندر ہے کوئی نہیں ویندا پیا تے بی بی دے جسم تے کپ کپی تاری ہے تے کفل آندا ہے بی بی میں تینوں زبردستی تے نہیں لے کے آیا اپنی مرضی نال آئی ہے تے تیرے جسم تے کیوں کپ کپی تاری ہے تے بی بی آندی ہے کفل کدی کدی انج ہوندا ہے کہ دو دو چار چار گھنٹیاں دے واز دے اندر او اثر نہیں ہوندا جدوں اللہ کسے دی گل دے اندر اثر پیدا کرنا چاہن نا تے دو جملیاں دے اندر ہی اثر پیدا کر دیندے گھنٹیاں دے واز دے اندر وی کدی او اثر نہیں ہوندا جو رب کسے دے دو جملیاں دے اندر پیدا کر دیندے بی بی آندی ہے کفل میں جدوں دی پیدا ہوئی ہاں میں زنا نہیں کیتا اپنے رب دی نافرمانی نہیں کیتی آج میں مجبور ہو کے
ते अपने रब दे विंदियां जना करन लगियां गुनाह करन लगियां ते किफल दे दिल ते ऐसी चोट लगी कहन लगा बीबी जा चली जा ते जा मेरे वास्ते भी दुआ करी ए बीबी चले जांदी है किफल ने मुसल्ला डाले है अपने रब दे सामने रोना शुरू कर देंदा आंदा अरशा वालिया तेरी एक बंदी एक दिन गुनाह करन लगी ते तेरे कोलू इन्ना डर दिए पई इन्ना कंबदी ओदे जिस्म ते कप कपी तारी है ते अरशा वालिया मैनू ते मुद्दतां गुजर गईयां ने कई साल ही गुजर गए ने मैं जना करदा आ रहा मैं शराब पींदा आ रहा अरशा वालिया मेरा की बनेगा ते रोंदियां रोंदियां आई किफल फोत हो जांदा पता नहीं खौफे खुदा दी वजह करके कलेजा फट गया होएगा फोत हो जांदा सवेरे महल्ले वाले उन्होंने आख्या बावा टाइम हो गया ते किफल बाहर नहीं आया कई आख्या मर गया होएगा खत्म हो गया होएगा इंतजार किया और इंतजार किया दरवाजा तोड़िया गया किफल नु बाहर कढ़े गया कि फलू बार जदों कटे ते मुर्दा हालत दे अंदर वेख के आंदे ने यार चंगा होया एक जानी बंदा मर गया साडियां इज्जतां दा लुटेरा मर गया साडियां इज्जतां ते पंजे मारन वाला मर गया अरशा तो आवाज आउंदी है ओ पिंड वालियो तुसी भी सच्चे हो किफल है ते इंज दाई सी किफल है ते इंज करन वाला सी पर तुहानू नहीं पता रातों रात किफल ने मेरे नाल सुलह कर ली है रातों रात किफल ने मेरे नाल सुलह कर ली दुआ करो अल्लाह सानू भी अपने नाल सुलह करन दी तौफीक अता फरमा एक बुजुर्ग ने ना बड़ी प्यारी बात कही बाजार दे अंदर खड़ा है ते आवाज लगा रहा है ओ लोको आओ तुहाडी रब नाल सुलह करवा दे ਤੁਹਾਡੀ ਰੱਬ ਨਾਲ ਸੁਲਾ ਕਰਵਾ ਦੇ ਤੇ ਕਿਸੇ ਪੁੱਛਿਆ ਮੀਆਂ ਜੀ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਪੈ ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਬੰਦਿਆਂ ਤੇ ਰੱਬ ਦੀ ਸੁਲਾ ਕਰਵਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ ਰੱਬ ਮੰਨ ਗਿਆ ਏ ਪਰ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਮੰਨ ਰਹਿ ਰੱਬ ਮੰਨ ਗਿਆ ਏ ਪਰ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਪੈ ਇੱਕ ਦਿਨ ਉਹੋ ਹੀ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕਬਰਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੇ ਕਿਸੇ ਪੁੱਛਿਆ ਮੀਆਂ ਜੀ ਇੱਥੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਪੈ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਇੱਥੇ ਵੀ ਮੈਂ ਬੰਦਿਆਂ ਤੇ ਰੱਬ ਦੀ ਸੁਲਾਹ ਕਰਵਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ ਹੁਣ ਬੰਦੇ ਮੰਨ ਗਏ ਨੇ ਪਰ ਰੱਬ ਨਹੀਂ ਮੰਨ ਰਿਹਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਵੇਖ ਲਿਆ ਹੈ ਕਬਰ ਹਸ਼ਰ ਦੇ ਅਜ਼ਾਬ ਵੇਖ ਬੈਠਾ ਹੁਣ ਮੰਨਦਾ ਹੈ ਪਰ ਹੁਣ ਰੱਬ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਦੋਸਤਾ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਟਾਈਮ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖੌਫ ਏ ਖੁਦਾ ਪੈਦਾ ਕਰ ਲਈਏ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖੈਸ਼ੀਅਤ ਏ ਇਲਾਹੀ ਪੈਦਾ ਕਰ ਲਈਏ ਤੇ ਜਦੋਂ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖੌਫ ਏ ਖੁਦਾ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਏ ਜਦੋਂ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੱਬ ਦਾ ਡਰ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਫਿਰ ਰੱਬ ਵੀ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਗੌਰ ਕਰਦੇ ਜਾਣਾ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਇਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਪਰਵਾਨਿਓ ਉਹ ਤਿੰਨ ਬੰਦੇ ਗਾਰ ਵਾਲੇ ਤਿੰਨ ਮੁਸਾਫਿਰ ਸਫ਼ਰ ਕਰਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਮੰਜ਼ਿਲ ਬਾ ਮੰਜ਼ਿਲ ਸਫ਼ਰ ਕਰਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਅਚਾਨਕ ਮੌਸਮ ਨੇ ਕਰਵਟ ਬਦਲੀ ਹੈ ਮੌਸਮ ਬਦਲਿਆ ਹਵਾਵਾਂ ਚੱਲ ਪਈਆਂ ਨੇ ਤੂਫਾਨ ਚੱਲ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਤੇਜ਼ ਬਾਰਿਸ਼ ਦਾ ਨਜ਼ੂਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਇਹ ਤਿੰਨ ਮੁਸਾਫਿਰ ਇਹ ਅੱਲਾ ਵਾਲਿਆ ਇੱਕ ਪਨਾਹ ਪਨਾਹ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਗਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦਾਖਲ ਹੋਏ ਨੇ ਤੇ ਮਰਜ਼ੀਆਂ ਮੇਰੇ ਮਾਲਿਕ ਦੀਆਂ ਇੱਕ ਭਾਰੀ ਪੱਥਰ ਪਹਾੜ ਦੀ ਚੋਟੀ ਤੋਂ ਲੁੜਕਦਾ ਹੋਇਆ ਆਇਆ ਤੇ ਗਾਰ ਦੇ ਮੂੰਹ ਕੇ ਆ ਕੇ ਗਾਰ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਆ ਕੇ ਰੁਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਗਾਰ ਦਾ ਮੂੰਹ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤਿੰਨੇ ਮੁਸਾਫਿਰ ਅੰਦਰ ਨੇ ਤੇ ਗਾਰ ਦਾ ਮੂੰਹ ਬੰਦ ਹੈ ਕਿੰਨੇ ਮੁਸਾਫਿਰ ਨੇ ਤਿੰਨ ਬੰਦੇ ਅੰਦਰ ਨੇ ਤੇ ਗਾਰ ਦਾ ਮੂੰਹ ਬੰਦ ਹੈ ਹੁਣ ਤਿੰਨੇ ਧੱਕਾ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ
पर पत्थर इना वजनी है के पत्थर पिछे नहीं हट रहा। कोई ऐसा आलम ही नहीं है जिदे नाल पत्थर नू पिछे हटाया जाए। हुण तिन्ने अपनी मौत दा इंतजार करदे ने पै। गार विच खान पीन दा समान कोई ने, पानी कोई नहीं, दीगर खान पीन वालियां चीजां कोई ने। ओ किन्नी कु देर इंसान भुखा प्यासा रह सकदा है ते जनाब अपनी मौत दा इंतजार करदे ने पै। ना विचो एक बोलिया कहन लगा आओ खां अपने रब दे सामने ओ अमल पेश करिए जेड़ा खालिस रब दी रजा वास्ते कीता होए। आओ कहिंदा ओ अमल पेश करिए रब दे दरबार दे अंदर जेड़ा खालिस तन रब दी रजा वास्ते कीता। अज साडी ते बद वक्ती है ना के नेकी करने आ ते रियाकारी वास्ते, सदका खैरात करने आ ते दिखलावे वास्ते के लोग कहन यार बड़ा सखी बंदा है, नमाज पढ़ने आ दिखलावे वास्ते। मेरे आका फरमांदे ने मन सल्ला युराई फकत अशरका, मन तसद्दा युराई फकत अशरका, मन सामा युराई फकत अशरका। जेड़े बंदे ने दिखलावे वास्ते नमाज पढ़ी है ओने शिरक कीता है, जिन्हें दिखावे वास्ते रोजा रखे है ओने शिरक कीता है, जिन्हें दिखावे वास्ते सदका कीता है ओने शिरक कीता है। और रियाकारी दे बारे सुन मेरे पाक पैगंबर अली सलाम दा फरमान। मेरे आका फरमांदे ने कयामत दा दिन होएगा रब दी अदालत दर तीन बंदियां नू पेश कीता जाएगा। सब तो पहला रब दे दरबार दे अंदर एक शहीद नू पेश कीता जाएगा। पुछया जाएगा मैं दुनिया ते रहिंदिया तैनू सेहत दित्ती, माल दित्ता, दौलत दित्ती और दीगर नेमता दे नाल नवाजिया, ते तू मेरे वास्ते की करके आया? कहेगा अर्शां वालिया मालिका मैं तेरी राह दे अंदर अपनी जान कुर्बान करके आया। जान इंसान सब नालों कीमती समझदा है, अजीज समझदा है। अर्शां वालिया मैं अपनी जान कुर्बान करके आया। ते मेरे आका फरमांदे ने अगो जवाब आएगा कज़बता तू झूठा है, झूठ बोल रहा है। तू ते जिहाद इस वास्ते कीता सी कि लोग कहन यार बड़ा बहादुर बंदा है, रब दी राह दे अंदर जिहाद करदा है। लोगों कोलो अपनी तारीफ सुनना चाहता सी, लोगों ने तेरी तारीफ कर दिती है। अज मेरे दरबार दे अंदर तेरे वास्ते कोई चीज नहीं। दूजे नंबर ते एक सखी नू लियांदा जाएगा। मेरे आका फरमांदे ने इनू भी रब दुनिया दियां नेमतां याद करवाणगे। फलां नेमत दित्ती, फलां नेमत दित्ती, फलां नेमत दित्ती, तू की कीता है? कहेगा अर्शां वालिया जिन्ना माल तू अता कीता सी मैं सारी जिंदगी उस माल नू तेरे राह दे अंदर खर्च कर दावा रहा। ते मेरे आका फरमांदे ने जवाब इनू भी मिलेगा कसा पसा तू झूठा है, झूठ बोलना है पिया। तू इस वास्ते माल खर्च करदा सी, तू इस वास्ते सदका खैरात करदा सी कि लोग कहन यार बड़ा सखी है, लोगां दे अंदर माल तकसीम करदा। ते मेरे आका फरमांदे ने तीजे नंबर ते एक आलिम नू पेश कीता जाएगा। दुनिया ते रहिंदियां इहनू रब नेमता याद करवाणगे के फलां नेमत भी दित्ती, फलां नेमत भी दित्ती। कहेगा अर्शां वालिया मैं भी ते दुनिया ते रहिंदियां तेरा कुरान सुनांदा रहा वा, तेरे पाक पैगंबर दा फरमान सुनांदा रहा वा। ते जगां दे पीर फरमांदे ने इहनू भी जवाब मिलेगा कज़बता तू झूठा है ते झूठ बोलना है पिया। तू ते रब दा कुरान इस वास्ते पढ़दा सी कि लोग तेरी तारीफ करन यार बड़ा अच्छा कारी है। तू ते वाजो नसीहत इस वास्ते करदा सी कि लोग तेरी
आवाज तो मुतासर होन लोग तेरी तारीफ करन लोगों को लो अपनी तारीफ सुनना चाहता सी जा चला जा मेरे दरबार दे अंदर आज तेरे वास्ते कुछ भी नहीं मेरे भाई शहीद आया रियाकारी करके आया दरबारे इलाके चू खाली पलटे है आलिम आया रियाकारी करके आया दरबारे इलाके चू खाली पलटे है सखी आया रियाकारी करके आया दरबारे इलाके चू खाली पलटे है आज सानू भी बह सिद्दत मुसलमान ये चाहिए कि जेड़ा भी अमल करिए खालिसतन रब दी रजा वास्ते करिए हाय साडी बदनसीबी नेकी करने आ फेसबुक ते व्हाट्सएप ते शेयर करने आ तशहीर करने आ ताकि लोगों नु पता चले 100 रुपया मसीते देने वाला बंदा साईवाल बैठा है ते पता मेरे शहर भी लग गया सादका बाद भी कि किसे साईवाल चो एक बंदे 100 रुपया मसीते जीते ये रियाकारी नहीं ते होर की है रियाकारी दा जितने भी बड़े अमल पावे कर लो रब दे दरबार दे अंदर उन्हां दी कोई हैसियत नहीं हैसियत चांदे हो तुहाडे अमाल दी हैसियत होए उन्हां दी वक्त होए ते जो भी अमल करो रब दी रजा दी खातर करो अज वादा करो खा मेरे नाल हाथ चुको खा के जेड़ा भी अज तो बाद अमल करांगे रब दी रजा दी खातर करांगे अल्लाह तेरे बंदे मस्जिद दे अंदर बह के वादा कर रहे ने मैं दुआ करना इन्हां नूं रियाकारी तो बचा के रखे मेरे आका फरमांदे ने गल याद है ना कित्थों छड्डी सी भला तीन बंदे गार दे अंदर ने एक विचों उठिया कहण लगा आओ खा रब दी अदालत दे अंदर रब दे दरबार दे अंदर ओ अमल पेश करिए जेड़ा खालिस रब दी रजा वास्ते कीता होए ते बंदा कह रहे हैं अरशां वालियां तू जानना मैं एक बकरियां दा चरवाहा वां मैं बकरियां चराना वां ते बकरियां चार के जदों मैं शाम नूं घर आना वां सब तू पहला अपने वालदैन नूं दुध पिलाना वां उस तू बाद अपने बीवी बच्चियां नूं दुध पिलाना वां अरशां वालिया मालिका एक दिन मैं बकरियां चरांदा चरांदा दूर निकल गया जदों मैं वापस आया मेरी अम्मी सो गए ने मेरे अब्बू सो गए ने ते मेरे मासूम बच्चे भुख दे नाल मेरे पैरां दे विच बिलक दे ने पै मैं बकरियां दा दुध चोया ते वालदैन दे सराहणे दुध दा प्याला लैके खड़ा हो गया वा किते रात दे टाइम वालदैन नूं जाग आए ते इंतजार ना करदे रहन मैं जल्दी उहनां दे सामने दुध पेश कर दियां अरशां वालिया अगर ए अमल तेरी बारगाह दे अंदर कबूल है ते सानू इस मुसीबत तों नजात अता फरमा दे हदीस पाक दे अल्फाज ने मेरे आका फरमांदे ने पत्थर सिरकिया बारों रोशनी आन लग पई लेकिन इन्नी जगह अजे नहीं के बंदा बाहर आ सके हुण ए बह गया है ते दूसरा उठया कहन लगा अरशा वाले मालिका तेनू पता है मैं एक दिन एक मजदूर कोलो मजदूरी करवाई मुकर्र हो गई मजदूरी काम करदा रहा शाम दा टाइम है मैं इनू मुकर्र करदा मजदूरी दे दीती है इन्हें मजदूरी लैन तो इनकार कर दिता है आंदा काम बहुता है ते मजदूरी थोड़ी है काम ज्यादा है ते मजदूरी थोड़ी है अरशां वालिया गुस्से हो के चला गया मजदूरी छाड़ के चला गया ते कदी ओदे तंग हालात आए ना जिंदगी दे अंदर दिना दा हेर फेर आउंदा ही रहिंदा कदी तंग कदी आसान कदी रब मुश्किल दे अंदर पा के भी अपने बंदियां नूं आजमांदे ने कदी आसानियां दे के भी आजमांदे ने रब ने कुरान दे अंदर जिक्र कीता है आजमाइश दा अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने वाला नबलू वन्ना कुम बिशैइन
ولا نبلو ونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. فرمایا اسی اپنے بندیاں دا امتحان کرنے آ اپنے بندیاں نو آزمانے آ اللہ کنج کدی اوناں تے خوف تاری کر کے آزمانے آ کدی اوناں دے پیاریاں نو فوت کر کے آزمانے آ کدی رزق دے اندر کمی کر کے آزمانے آ سائی والدے عباسیا ارد گرد تو آن والے کتاب و سنت دے پروانے آ انسان دی زندگی دے اندر وعدے کاٹے ٹھنڈے تتے دن تے آندے ہی رہندے نے اے بندان دے عرشاں والیا کتے جدوں اے دے تنگ دن آئے نا تے میرے دروازے دے آ جاندے آندے فلان وقت میں تیرے کار مزدوری کیتی سی مزدوری رہندی ہے او مزدوری ذرا مینوں دے دے بندان دے عرشاں والیا مالکا میں اودی مزدوری ضائع نہیں سی کیتی میں اودیاں بکریاں خریدیاں بکریاں وادیاں گئیاں میں کہیا جنیاں بکریاں بیٹھیاں نے اے ساریاں تیریاں نے تیرشاں والیا او کہن لگا کہ میں ماڑا ماں غریبا غریب نالے انج مزاق نہیں کری دا غریب دا مزاق نہیں اڑائی دا تیرشاں والیا میں کہیا میں تیرا مزاق نہیں اڑا ریا ایت حقیقت دے اندر جنیاں بکریاں بیٹھیاں نے اے ساریاں تیریاں نے عرشاں والیا انہیں ساریاں بکریاں اگے لائیاں تے لے گیا اخلاقی طور تے حق باندھا سی انی دیر انہیں بکریاں سانبیاں انہاں دی حفاظت کیتی کوئی ایک دو انہوں دے دیندا لیکن عرشاں والیا انہیں ساریاں بکریاں اگے لایا تے لے گیا تے میں تیری رضا دی خاطر چوپی کر گیا خاموش ہو گیا عرشاں والیا اگر اے عمل تیرے دربار دے اندر قبول ہے تے سانو اس مصیبت تو نجات دے دے تے جگہ دے پیر فرماندے نے پتھر اور سرکے ہے لیکن اجے نی جگہ باقی ہے کہ بندہ باہر نہیں آ سکدا اینی جگہ نہیں بنی کہ بندہ باہر نکل سکے ہن تیجا بندہ کھڑا ہویا کہن لگا عرشاں والیا میں بھی ایک عمل تیرے دربار دے اندر ایسا پیش کرن لگا وا جڑا خالص تن میں تیری رضا واسطے کیتا عرشاں والیا تو جان میری ایک عزیز رشتہ دار ہے جدے نال میرا برائی دا ارادہ بن گیا میں کمرے دے اندر بندا کوئی نہیں ویندا پیا میں برائی تے قادر ہاں برائی کرنا چاہندا تے کر سکدا سی پر عرشاں والیا مالکا میں تیرے کولوں ڈر گیا میں تیرے کولوں ڈر گیا تے میں برائی تو باز آ گیا عرشاں والیا اگر اے عمل تیرے دربار دے اندر قبول ہے تے سانو اس مصیبت تو نجات عطا فرما دے تے میرے آقا علیہ السلام فرمان دے نے پتھر ہٹ جاندا ہے غار دا منہ کھل جاندا ہے تے تینے مسافر باہر آ جاندے نے میرے بھائی میرے برادر اے مصیبت تو نجات ملی ہے تے کس وجہ کر کے ملی ہے والی من خافا قرآن میں تیری عظمت تو صدقے جاواں لکھ وار قربان جاواں والی من خافا مقام رب جنتان فبئی آلائی رب کو ما تو کذبان. تھکتے نہیں گئے ہاتھ چکو ہاں جڑے جڑے تھک گئے چلو دو چار تھک بھی جان تے کوئی مسئلہ. خوف خدا جس بندے دے دل دے اندر پیدا ہو جائے نا پھر دنیا دا ڈر او دے دل چ رہندا دنیا دا ڈر نہیں رہندا. اللہ دے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام
کلے ہی نے ساری قوم مخالفے وقت دا حکمران مخالفے ہور تے ساریاں گلاں چھڈو باپ مخالفے مخالفین دیاں صفاں دے اندر سکا باپ وی نظر آ رہے ہے تے حضرت ابراہیم علیہ السلام دے دل دے اندر کوئی خوف نہیں کوئی خطرہ نہیں اگ سامنے بل دیے پئے اور مولا فرماندے نے اگ بلی تے کئی کئی کو تک اگ بلی تے کئی کئی کو تک بلے اگرد چفیرا اور کوئی نہ خوف خیال نبی نو کوئی نہ خوف خیال نبی نو تن رسول اللہ جیرا کلے ہی نہیں کوئی کانڈ پیچھے تنظیم نہیں کوئی بڑا گروہ نہیں کوئی کانڈ پیچھے طاقت نہیں کلے ہی نے تے ڈٹ جاندے نے کی وجہ ہے کہ دل دے اندر خوف خدا پیدا ہو گیا ہے تے جڑے دل دے اندر خوف خدا پیدا ہو جائے پھر رب غیراں دا ڈر او دے دل دے اندروں کڈ دیندے نے رب فرماندے نے بندیا میرے در تے آ تے سہی میرے سامنے جھک تے سہی باقی دنیا دی مخلوقاں میں تیرے اگے چکا دیاں اپنے دل دے اندر خوف خدا پیدا کر کے تے ویکھ رب دے ڈر نال اپنے دل نوں لبریز کر کے تے ویکھ خشیت الہی اپنے دل دے اندر پیدا کر کے تے ویکھ پھر دے سمرات ویکھ رب العالمین دنیا دے اندر بھی عزت عطا فرما دین گے تے قیامت دے دن بھی عزتاں دے نال نوازن گے اللہ تینوں تے مینوں میں اپنے دل دے اندر خوف خدا اور خشیت الہی پیدا کرن دی توفیق عطا فرمائے اور کتاب و سنت دے مطابق زندگی بسر کرن دی توفیق عطا فرمان سبحانک اللہم و بحمدک اشہد اللہ الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک